أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نحاتي محترم ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ حجوں کی اس کلاس میں آج ہم سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 171 اس کو انشاءاللہ پہلے حجوں کے ساتھ اور اس کے بعد مکمل روانگی کے ساتھ پڑھیں گے. تو سبق کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وا زبر وا میم زبر ما وا ما سا زبر سا وا ما سا لام پیش لام لل لام زبر لا لل لا. لام کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں تین ڈنڈوں والی تشدید ہے, اس کو مشدد بھی کہتے ہیں. جس جگہ پہ تشدید آتا ہے اس کو ہمیشہ دو دفعہ پڑھا جاتا ہے. ایک دفعہ اپنے سے پیچھے والی حرکت, لفظ نہیں حرکت کے ساتھ, اور ایک دفعہ اس کی اپنی حرکت کے ساتھ یعنی پیچھے والی حرکت. آپ دیکھ رہے ہیں کہ تشدید کے لام کی جس کے اوپر تشدید ہے اس کے پیچھے ایک الف ہے, تو وہ الف سائلنٹ ہو جائے گا, وہ نہیں پڑھا جائے گا. تو لام جو پیچھے والا لام ہے اس کی پیش جو ہے نا اس لام کے ساتھ پڑھی جائے گی. کیسے؟ لام پیش لام لل لام زبر لا و ماسا للا زال یا زے زی و ماسا للا زی. یا کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں جزم. جزم کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ جس جگہ پہ بھی جزم آئے گا اس کو ہمیشہ اپنے سے پیچھے والی حرکت کے ساتھ ملا کر پڑھا جاتا ہے, لفظ نہیں حرکت کے ساتھ. تو کیا ہو گیا؟ و ماسا للا زی نون زبر نا و ماسا للا زی نا. کیف زبر کف فا زبر فا روا پیش و رو کف رو. آگے اوپر جزم ہے پیچھے والی حرکت سے ملا. کاف زبر کا میم زبر ما سا زبر سا کا ما سا لام زے لام لل لام زبر لا لل لا. پھر لام کے اوپر تشدید آیا پیچھے والی حرکت سے ملا کر اس کو پڑھا لل لا زال یا زے زی لل لا زی کما سا لل لا زی زال یا زے زی. یا کے اوپر جزم تھا پیچھے والی حرکت سے ملا. کما سا لل لا زی یا زبر نو ین ان کے اوپر جزم ہے پیچھے والی حرکت سے ملا. آئیں زیر ای کوپش کو ین ای کو بازر بھی میم زبر ما لام زبر لا بی ما لا یاد وسی یس میم زبر ما یس ما آئن پش او یس ما او سین کے اوپر جزم ہے پیچھے والی حرکت سے ملا. بی ما لا یس ما او الف زیر لام ال لام زبر لا الا لام کے اوپر تشدید ہے دو دفعہ پڑا پیچھے والی حرکت اور اس کی اپنی حرکت کے ساتھ. دال پیش دو عین الف زبر دو الف کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں مدہ ہے. مدہ کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ جس جگہ پہ بھی مدہ آئے گا اس کی ہمیشہ اس کو ہمیشہ چار الف کے برابر لمبا کر کے پڑھا جائے گا. یعنی نارمل ہم جیسے الف کی آواز نکالتے ہیں اس کو چار کے برابر لمبا کیا جائے گا. تو کیا ہوگا؟ دو حمزہ دو زبر وا ام وا زبر وا دو ام وا کے اوپر تشدید ہے دو دفعہ پڑا اس نے پیچھے والی حرکت اور اس کی اپنی حرکت کے ساتھ. نون زیر نی دال الف زبر دا و نی دا الف کے اوپر مدہ ہے اس کو چار کے برابر لمبا کیا. حمزہ دو زبر ان ونی دا ان. اب یہاں پہ آگے توئے ہے وقفے لازم ہے, اگر یہاں پہ رکیں گے تو کیا ہوگا؟ ونی دا ٹھیک ہے. آگے سوا دو پیش میم سم میم دو پیش مم سم مم. اب یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں میم کے اوپر تشدید ہے اور اس کے اوپر دو پیش کے ساتھ ایک بڑی میم بھی ہے. جس جگہ پہ یہ میم آتا ہے تو یہ من نہیں ہوگا, نون نہیں بڑھ کے میم پڑھا جائے گا, سم مم ہو جائے گا مم ٹھیک ہے. نہیں تو یہاں پہ نون گنا نہیں نون گنا نہیں پڑھا جائے گا تو ہوگا سم مم. با پیش کا بک میم دو پیش من یہاں پہ من پڑھا جائے گا بک من. اب پیچھے میم دو پیش کے اوپر تشدید بھی تھا اس نے دو دفعہ پڑھنا تھا پیچھے والی حرکت اور اس کی اپنی حرکت کے ساتھ. آگے ہے بک من عین پیش میم ام یا دو پیش یون ام یون فاض الفا ہا پیش میم ہم فا ہم. یہاں پہ کاف کے اوپر بھی جزم اور میم کے اوپر بھی جزم اور آگے پھر میم کے اوپر جزم آیا تینوں لفظوں میں تینوں پیچھے والی حرکت کے ساتھ ملا.
لام زب لا لا یا عین زب یا قاف زر کی یا عقی لام واپس لو نون زب نہ یا عقی لو نہ عین کے اوپر بھی جزم اور وا کے اوپر بھی جزم ہے پیچھے والی حرکت سے ملا. اب یہاں پہ 171 آیت ختم ہو رہی ہے تو جہاں پہ آیت ختم ہوتی ہے تو آخری لفظ جو نون کے اوپر زبر ہے وہ زبر نہیں پڑی جائے گی, خالی لفظ پڑا جائے گا, تو کیا ہوگا یا کیلون. ٹھیک ہے جی. اب انشاءاللہ ہم سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 171 کو روانگی کے ساتھ پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينئق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم أمي فهم لا يعقلون صدق الله العظيم.